إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ما بعد فإن خير الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما يوسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد لا يذكر بالقول الا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تعيد ونفخ في صور ذلك يوم وعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك لقاءك فبصرك نور عليم وقال قرينه هذا ما لم يعتيد ألقيا في جهنم كل كفار عتيد من عبد الخير معتد مبين الذي جعل مع الله له نفر فالقيه في عذاب الشديد قال قرينه ربنا ما اغويته ولكن كان في ضلال بعيد قال الا تختصموا لدي وقد قلت اليكم بالوعيد ما مبدل القول لدي وما انت بعبد العبيد وقال عز وجل ان عده الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونهم كافة واعلموا أن الله مع المتقين حضرات ماه محرم کا آغاز ہو چکا ہے اور ہم سب ایک نئے ہجری سال میں داخل ہو چکے ہیں 1438 میں اب تک ہم تھے اور اب 1439 میں ہم داخل ہو چکے ہیں ماہ محرم شرعی ناحیے سے بھی اور تاریخی ناحیے سے بھی بڑی خصوصیتیں رکھنے والا مہینہ ہے آج کے خطبے میں انہیں دونوں حوالوں سے شرعی حوالے سے اور تاریخی حوالے سے ماہ محرم کی کچھ خصوصیات کی وضاحت میں آپ کے سامنے کرنے کی کوشش کروں گا حضرات اگر شرعی ناحیے سے دیکھا جائے تو محرم کے مہینے کی پہلی اہمیت اور خصوصیت یہ ہے کہ یہ اشہر حرم میں سے ایک سال کے 12 مہینوں میں 4 مہینے اللہ تعالیٰ نے حرمت والے بنائے جن میں جنگ کرنا لڑائی کرنا سختی سے منع اور مہینوں کے مقابلے میں ان مہینوں میں زیادہ گناہوں سے بچنا چاہیے ماہ ذوالقعدہ ذوالحج محرم اور رجب یہ 4 مہینے حرمت والے مہینے ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پر ہر قسم کے گناہ سے ہر قسم کے شرک سے ہر قسم کی بدعا سے ہر قسم کے ظلم سے ہر قسم کی زیادتی سے بچنے کی ترغیب فرمائی چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں جو کہ سورۃ توبہ کی بھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی فرمایا ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعه حرم کہ جس دن سے اللہ نے زمین و آسمان بنائے تبھی سے مہینوں کی گنتی 12 ہے 12 مہینے اللہ نے بنائے اور ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں فلا تظلموا فيهن انفسكم کہا کہ ان 4 حرمت والے مہینوں میں اپنے آپ پہ ظلم نہ کرنا ظلم نہ کرنے کا مطلب یہ ہے شرک کرنا بھی ظلم ہے بدعت کرنا بھی ظلم ہے گناہ کے کام کرنا بھی ظلم ہے دوسروں کا حق مارنا بھی ظلم ہے ظلم کی کوئی بھی شکل ہو سال کے 12 مہینوں میں بھی بچنا چاہیے لیکن یہ حرمت والے مہینے جب آتے ہیں
تو زیادہ ہی ان چیزوں سے بچنے کی ترغیب کی گئی ہے. اسلام سے قبل مکے کے کافر رہتے ہوئے بھی یہ مہینے جب آتے تھے ان مہینوں کی حرمت کا بڑا لحاظ کرتے تھے. جو لڑائیاں بند ہو جاتی تھی, جنگیں رک جاتی تھی, ان مہینوں کی حرمت کا وہ کافر رہنے کے باوجود بڑا لحاظ کرتے تھے. تو اشہر حرم میں سے ایک ہے یہ ماہ محرم. اور دوسری بات یہ حدیثوں میں اس مہینے کو اللہ کا مہینہ قرار دیا گیا, حالانکہ سارے مہینے اللہ کی کے ہیں, لیکن جب خصوصیت کے ساتھ ماہ محرم کو اللہ کا مہینہ کہا جاتا ہے تو مہینوں کے درمیان اس مہینے کی فضیلت معلوم ہوتی ہے. جیسے ساری مسجدیں بیت اللہ ہے, اللہ کے گھر ہے, لیکن خانہ کعبہ کو جب خاص طور پہ بیت اللہ کہا جاتا ہے اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. ساری اونٹنیاں اللہ نے بنائی, لیکن صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قرآن جب نعمت اللہ کہتا ہے, اللہ کی اونٹنی کہتا ہے, تو اونٹنیوں کے درمیان اس اونٹنی کی اہمیت کا پتا چلتا ہے. ویسے ہی سارے مہینے اللہ کے بنائے ہوئے, لیکن پیارے نبی نے خاص اس مہینے کو اللہ کا مہینہ قرار دیا. چنانچہ حدیث میں آپ نے فرمایا افضل الصیام بعد رمضان شهر الله المحرم, رمضان کے بعد افضل ترین روزے اللہ کے مہینے ماہ محرم کے روزے ہیں. تو دیکھو کہ محرم کو اللہ کا مہینہ قرار دیا, جس سے پتا چلتا ہے کہ اللہ کے نزدیک ماہ محرم کی بڑی فضیلت ہے اور بڑی اہمیت ہے. اور اصلاً اس کی فضیلت کے باعث اہل علم نے اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ روزہ رکھنے کو مستحب قرار دیا ہے. اس حدیث کے حوالے سے جو حدیث کے ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی کہ افضل الصیام بعد رمضان, رمضان کے بعد افضل ترین روزے ماہ محرم کے روزے ہیں. مطلب یہ ہوا کہ اس مہینے میں مومن کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ روزے رکھنے کی کوشش کرے, خصوصیت کے ساتھ عاشورا کا روزہ, دسویں محرم کا روزہ یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. پیارے نبی نے فرمایا دسویں محرم کا روزہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے, اور اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں بھی یہ روزہ رکھا جاتا تھا. اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت سے پہلے مکے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ روزہ رکھا کرتے تھے, یہ روزہ رہنا چاہیے. حضرت ربیع فرمانی ہیں عاشورا کا دن تھا, پیارے نبی نے منادی کو بھیجا, اعلان کرنے والے کو بھیجا جو انصار کے قبیلوں میں گھوم گھوم کے اعلان کر رہا تھا کہ لوگوں آج عاشورا کا دن, آج عاشورا کا دن, لہذا آج کے دن روزہ رکھا کرو. حضرت ربیع فرماتی ہیں اس اعلان کو سننے کے بعد نہ صرف ہم نے روزہ رکھا, اپنے نن معصوم بچوں سے بھی ہم نے یہ روزہ رکھوایا. کہا کہ جب وہ بھوک سے روتے تھے کھلوں میں دیکھ کے ہم انہیں بہلایا کرتی تھی, مدینے کے بچے بھی روزہ رکھا کرتے تھے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے محرم کی دسویں تاریخ کو عاشورا کے دن ایک شخص کو دیکھا شراب کے نشے میں مست چلا جا رہا, تو کوڑا نکالا اور کوڑے سے ضرب لگائی, کہا کہ وہی لگو سبیان ناسیان, کہا کہ شرم نہیں آتی آج کے دن مدینے کے گھر میں معصوم بچے روتے سے ہیں اور اتنے بڑے ہو کے اس دن جو ہے شراب کے نشے میں تر مسکون نظر آ رہے ہو. تو کوڑے سے مار کے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس روزے کی اہمیت کے حوالے سے انہیں بتایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل کتاب کی مخالفت کے پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسویں محرم کے ساتھ ساتھ مزید ایک روزہ رکھنے کی تلقین فرمائی, لئن بقیت الی غالب لاصومن التاسع, اگر آئندہ سات تک میں زندہ رہا دسویں روزے کے ساتھ ساتھ نواں روزہ بھی رکھے گا. تو مطلب یہ ہے افضل ایک روزہ رکھنا جائز ہے, افضل یہ ہے کہ دو روزے رکھے, دسویں تاریخ کے ساتھ نویں تاریخ کا روزہ ملے تو بہت اچھی بات ہے, لیکن اگر کسی وجہ سے نویں تاریخ کا نہیں رکھ سکے تو مخالف بچوں کے مقصود ہے تو دسویں تاریخ کے ساتھ گیارہویں تاریخ کا روزہ بھی بہرحال رکھنا چاہیے. حضرات یہ کچھ باتیں تھی جو ماہ محرم کی اہمیت کو بتاتی ہیں شرعی ناحیت سے, شرعی حوالوں سے, تاریخی ناحیت سے اگر دیکھا جائے, تاریخی حوالوں سے اگر دیکھا جائے, تو تاریخ کے کئی ایک واقعات ایسے ہیں جو اس ماہ محرم سے تعلق رکھتے ہیں. اہم واقعات پیارے نبی کی زندگی سے پہلے کے بھی, پیارے نبی کے دور کے بھی, پیارے نبی کے بعد کے زمانے کے بھی کئی واقعات ایسے ہیں جو ماہ محرم سے تعلق رکھتے ہیں. اور ان واقعات میں محرم سے تعلق رکھنے والا سب سے عظیم واقعہ, محرم کے حوالے سے بتایا جانے والا سب سے بڑا واقعہ وہ یہ ہے
کہ اسی ماہ محرم میں اسی ماہ محرم کی 10ویں تاریخ کو انسانی تاریخ کا سب سے بڑا سالم، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا جابر، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا سرکش انسان جسے فرعون کہا جاتا ہے، اسی مہینے کی 10ویں تاریخ کو اپنے انجام کو پہنچا تھا، اور اللہ نے اس کے ظلم و ستم سے اسی مہینے کی 10ویں تاریخ کو اہل ایمان کو نجات دی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنو اسرائیل جو اس دور کے اہل ایمان سمجھے جاتے تھے، وہ فرعون کہ جو دعوت کے نشے میں انا ربکم الاعلیٰ کے نعرے لگاتا تھا، جو کرسی کے نشے میں میں آگے تلگو ملی نہیں کوئی نہیں کہتا تھا کہ میں تمہارا خدا ہوں، میں تمہارا معبود ہوں، سجدے میرے لیے، عبادت میرے لیے، یہ نعرے لگانے والا فرعون اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو حقوق ہیں اس کا دعویٰ اپنی ذات کے لیے کرنے والا اور ستم والا ہے، ستم یہ ہے خالق کے سلسلے میں اتنا بڑا ظلم کرنے کے بعد مخلوق میں اتنا بڑا ظلم کہ قرآن کہتا ہے ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلها شیعا يستضعف طائفة منهم يذبح ابناءهم ويستحيي نساءهم انه كان من المفسدين کہ فرعون زمین میں اس نے بڑی سرکشی کر رکھی، بڑا سر اٹھا چکا تھا، اور وہ اسرائیل کو کمزور سمجھ کے ان کے بچوں کو زندہ ذبح کر رہا تھا، ان کی عورتوں کو لونڈی بنا رہا تھا، قرآن کہتا ہے انه كان من المفسدين یقیناً وہ بہت بڑا فسادی تھا، اپنی طاقت کا نشہ ایسا تھا، اپنی مملکت پہ غرور ایسا تھا، علی سبھی ملکوں میں سب وہاں بھی انہاں وجری من تحتی افلا تبصرون، لوگوں سے کہتا تھا لوگوں مصر کس کا ہے، مصر میرا ہے، یہ نہریں کس کی ہیں، یہ نہریں میری ہیں، افلا تبصرون دیکھتے نہیں ہو، موسیٰ علیہ السلام کی شان میں تندیس کرتے کہتا ہے ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین ولا یکاد یبین، کہا کہ میرے مقابلے میں یہ شخص یہ کمزور، موسیٰ علیہ السلام کی شان میں تنقید کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی مہینے کی 10ویں تاریخ کو اس ظالم کو انجام تک پہنچایا، اس ظالم کو انجام تک پہنچایا اور بہت سارے سبق رہ گئی دنیا تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے دیے، وہ یہ ہے کہ اللہ کی قدرت کو چیلنج کرنے والا شخص، اللہ کی قدرت کو چیلنج کرنے والا شخص آخرت سے پہلے نمونہ عبرت بن کے رہ جائے گا، قوم عاد نے بھی اپنی طاقت کے بل پہ کہا تھا من اشد منا قوة، ہم سے زیادہ طاقت والا قوم ہے، ہم سے زیادہ قوت والا قوم ہے، ہم سے زیادہ پاورفل کون ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آندھی بھیج بھیج کے ان کی وہ حالت کی کہ اجاد نخل خاویہ، جیسے کھوکھلے تنے اور کھجور کے درختوں کے کھوکھلے تنوں کی مانند ان کی لاشیں گری ہوئی تھی، اس طرح اللہ رب العالمین نے پیغام دیا کوئی بھی انسان کوئی بھی طاقت اگر اپنے طاقت کے نشے میں اللہ کی قدرت کو چیلنج کرتی ہے اللہ آخرت سے پہلے کی زمین پہ اسے نشانہ عبرت بنا کر رکھتا ہے، اور فرعون کے انجام کے حوالے سے اللہ نے یہ پیغام بھی دنیا کو دے دیا، ظالم وہ کتنا بھی ظلم کیوں نہ کرتے، ظالم کتنا بھی ظلم کیوں نہ کرتے، وہ کتنا صاحب اعتدال کیوں نہ ہو، کتنا سر سخ والا کیوں نہ ہو، اللہ رب العالمین کا قانون ہے کہ اللہ ظالم کو مرنے سے پہلے مظلوم کی نگاہوں کے سامنے ذلیل کر کے چھوڑتا، ظالم کتنا اثر سر والا کیوں نہ ہو اور مظلوم کتنا کمزور کیوں نہ ہو، مظلوم کتنا بے بس کیوں نہ ہو، اللہ کا قانون ہے مظلوم کی نگاہوں کے سامنے اللہ ایک نہ ایک دن ظالم کو رسوا کر کے چھوڑے گا، اس کے سر قبر کو کچل کے چھوڑے گا، جب دیکھو کہ وہ لمحہ کہ انا ربکم الاعلیٰ کہنے والا فرعون، ما علمت لکم من الہ غیر کہنے والا فرعون، ایک لمحہ وہ بھی آیا کہ آج کہ وہ کہہ رہا تھا آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین، ڈوب رہا ہے قوم بنو اسرائیل، دریا کے کنارے پڑی ہے قوم بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے ڈوب رہا ہے اور چلا رہا ہے آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل، اب میں مانتا ہوں، اب میں ایمان لاتا ہوں کہ اللہ کے سوا جس پر کے بنو اسرائیل ایمان لائے اس کے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں، میں مسلمان ہوں، میں بھی اسلام لاتا ہوں، سوچو کہ بنو اسرائیل کے سینوں کو کتنی ٹھنڈک نصیب ہوئی ہوگی، بنو اسرائیل جن کی
نہ سب کچھ یہ ظالم کر رہا تھا جس پہ یہ ظالم ستم کر رہا تھا, انہیں کی آنکھوں کے سامنے اللہ نے ظالم کو رسوا کیا. یہ اللہ کا قانون ہے, آخرت میں جو سزا ہے ظالم کو سو ہے. آخرت سے پہلے مظلوم کے سامنے اللہ ظالم کا وہ انجام کرتا ہے جس انجام کو دیکھ کے ظالم کا دل ٹھنڈا اور مظلوم کا دل ٹھنڈا ہوتا ہے. حضرات تاریخ کا ایک بہت بڑا واقعہ یہ جو کہ اس مہینے سے تعلق رکھتا ہے اور اسی کی شکر گزاری میں موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا تھا اور عاشورہ کے روزے کا پس منظر یہ ہے. اور حضرات ماہ محرم کی دوسری بات تو کھانے کے حوالے سے کر کے جا رہا ہے کہ ماہ محرم سے ہر سال نیا ہجری سال شروع ہوتا ہے. جب محرم کا مہینہ آیا تو سمجھو کہ ایک ہجری سال ختم ہوا اور نیا ہجری سال شروع. اس طرح حضرات محرم کا مہینہ ہم سب کو آپ سب کو ہجرت کے اس واقعے کی یاد دلاتا ہے, ہجرت کے اس واقعے کی یاد دلاتا ہے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پیارے نبی کے جلیل القدر صحابہ مکے میں ستائے ہوئے, مکے میں جن پہ ستم ڈھائے گئے 13 سال کی مظلومیت کے بعد جب وہاں آزادی کے ساتھ اللہ کی عبادت نہ کر سکے, تن من دھن کی قربانی دے کر اپنے رشتہ داروں کی قربانی, اپنی کاروبار کی قربانی, وطن عزیز کی محبت کی قربانی, بیوی بچوں کی محبت کی قربانی, رشتہ داری کی قربانی, البت ہجرت ایک ایسی قربانی ہے کہ جس قربانی کے اندر دسیوں قربانیاں پوشیدہ ہیں. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اللہ کی خاطر مکہ سے مدینہ ہجرت کی, مکہ سے مدینہ ہجرت کی اور اتنی بڑی قربانی دی کہ مکے میں جو امین ترین صحابہ تھے مدینہ جا کر وہ صفر ہو گئے, خالی ہاتھ ہو گئے, ایک پیسہ ان کے پاس کچھ نہ تھا, سب کچھ مکے میں چھوڑا ہے, اللہ کے لیے چھوڑا ہے, دین کے لیے چھوڑا ہے. ماہ محرم جب بھی آتا ہے یہ ہجری سال کہلاتا ہے, نیا ہجری سال شروع ہوتا ہے. تو ہمیں حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان صحابہ کے حق میں بڑی بڑی بشارتیں سنائی, بڑی بڑی خوشخبریاں سنائی کہ میرے نبی کے وہ صحابہ جنہوں نے بعد اپنے ایمان کو بچانے کے لیے, اپنے دین کو بچانے کے لیے, اپنے عقیدے کو بچانے کے لیے دنیا کو ٹھوکروں میں رکھ کے میرے راستے میں ہجرت کی, نئے وطن کو گئے, نئے شہر کو گئے, نئی آب و ہوا میں گئے, نئی سمتوں میں گئے, نئی جہتوں میں گئے. اللہ نے وعدہ کیا والذین آمنوا فی اللہ من بعد ما ظلموا لنبوؤوا بأنهم فی الدنیا حسنة ولأجر الآخرة أكبر. اللہ نے کہا میرے جن بندوں نے ظلم سہنے کے بعد میرے راستے میں ہجرت کی میرا وعدہ ہے لنبوؤوا بأنهم فی الدنیا حسنة میں دنیا میں بھی انہیں بہترین ٹھکانہ عطا کروں گا, ولأجر الآخرة أكبر اور آخرت کے اجر و ثواب کے تو کیا کہنے, آخرت کا اجر و ثواب تو اور بہت بڑا ہے. حضرات ماہ محرم ایک ہجری سال کے حصے سے جب شروع ہوتا ہے ہمیں اس سبق دیتا ہے, اس سبق کی یاد بھی ہمیں ہونی چاہیے اور یہ سبق ہمارے ذہنوں میں تازہ ہونا چاہیے کہ زندگی کا سب سے بڑا مقصد یہ ہو اپنے دین کی حفاظت, ایمان کی حفاظت, عقیدے کی حفاظت ہر قیمت میں ہونی چاہیے. بس ایسے اپنے دین ایمان عقیدے کی حفاظت کے لیے ہمیں دنیا کی ہر چیز کی قربانی کیوں نہ کرنی پڑے. ایک مومن کے نزدیک ایمان کی سلامتی سے بڑھ کر اور کوئی چیز نہیں, ایمان سے بڑی کوئی قیمت قیمت نہ اور کوئی نہیں, ایمان سے بڑی کوئی اور دولت نہیں, عقیدے سے بڑا کوئی اور سہارا نہیں. اس لیے مومن کا مقصد حیات یہ ہوتا ہے ایک نصرہ کی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین, میرا محنت میری نماز میری قربانی میرا جینا میرا مرنا میری صبح میری شام میرے شب و روز میرے لیل و نہار یہ سب کچھ اس اللہ کے لیے ہے جو کہ رب العالمین ہے. تو حضرات ماہ محرم سے نئے ہجری سال کا آغاز ہوتا ہے اور یہ نیا ہجری سال ہمیں اللہ کے راستے میں صحابہ کے قربانیوں کو یاد دلا کے ان کے نقش قدم پہ چلنے کی ترغیب کرتا ہے. حضرات ماہ محرم سے تعلق رکھنے والے ایک اور واقعہ شہادت حسین کا بھی, حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کا بھی ہے. اس دور میں وہ سیاسی حالات ہوئے تھے, یزید بن معاویہ رحمہ اللہ کے حق میں بیعت لی جا رہی تھی, حضرت معاویہ کے بعد خلافت تھی, تو حسین بن علی رضی اللہ عنہ کو یہ بات پسند نہ آئی. حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ نے بیعت کرنے سے انکار کر دیا. بلکہ بات بڑھتی گئی, بعد میں کوفے والوں نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ جو کہ مدینے میں تھے, حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو خطوط لکھے, بارہ کتنے 70-80 خطوط حضرت حسین کے نام آئے, آپ ہمارے پاس سے لے آئیے, ہمارے پاس سے لے آئیے, ہم آپ کے آپ پر بیعت کریں.
ہم آپ کو اپنا خلیفہ مانیں گے. حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ اپنے اہل بیت کو لے کر, اپنے گھر والوں کو لے کر, اپنے خاندان والوں کو لے کر ایک قافلے کی شکل میں کوفہ روانہ ہوئے. حالانکہ جلیل القدر صحابہ نے, ابن عباس رضی اللہ عنہ نے, ابن عمر رضی اللہ عنہ جیسے کئی ایک صحابہ نے حضرت حسین کو سمجھانے کی کوشش کی, اپنے اس فیصلے سے باز رہنے کی تلقین کی, کہا کہ مت جائیے مت جائیے, ہمارا مشورہ مانیے. پر حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ عزم کر چکے تھے, ارادہ کر چکے تھے, نکل پڑے. اور جب کوفہ گئے تو دیکھا کہ حالات تو بالکل برعکس پر, امید کے برعکس پایا. اور وہی کوفے کے لوگ جنہوں نے خطوط لکھ لکھ کر بلایا تھا, خطوط لکھ لکھ کر دعوت دی تھی حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ کو, نماز رسول کو بے نیاز و مددگار چھوڑ دیا اور یہ اپنے اہل خانہ اور خاندان کے ساتھ کربلا پہنچ کے تنہا ہو گئے. اور جب حالات کی نزاکت انہوں نے دیکھی, حالات کی نزاکت انہوں نے دیکھی, تو انہوں نے کوفہ کے گورنر سے عبید اللہ بن زیاد, جو یزید کے نالے سے کوفہ کا گورنر تھا, اس سے تین درخواستیں کی. کہا کہ دیکھو تین درخواستیں ہیں, کوئی ایک تو منظور کر لے گا. پہلی یہ ہے, یا تو مجھے مدینہ واپس جانے دو, جہاں سے میں آیا وہاں لوٹ جاؤں. اگر یہ نہیں مانتے ہو کسی سرحد پہ جانے دو, کسی سرحد پہ جاؤں گا اور جہاد کرتے کرتے اپنی زندگی گزار لوں گا, یا نہیں تو مجھے سیدھے یزید کے پاس جانے دو, میں ڈائریکٹ ان سے بات کرنا چاہوں گا. عبید اللہ بن زیاد نے, جو کہ ایک ظالم گورنر تھا, حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ کا کوئی مطالبہ نہیں مانا, اور اس نے مطالبہ کیا کہ ابھی ہتھیار ڈالیے ابھی ہتھیار ڈالیے. اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اس ظالم کے آگے ہتھیار ڈالنے کو بھی اپنی ایمان شان کے خلاف سمجھا. اور نتیجے میں عبید اللہ بن زیاد نے اپنی فوج کو لے کر کربلا کے میدان میں نواس رسول حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کر ڈالا. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت اسی مہینے کی دسویں تاریخ کو عاشورہ کے دن دسویں محرم میں ہوئی, جہاں کربلا کے میدان میں وہ اپنے کئی اہل خانہ کے ساتھ شہید ہو گئے. حضرت تاریخ کا ایک بڑا واقعہ ہے, بڑا سانحہ ہے, بڑا حادثہ ہے, جس سے متعلق بڑی تفصیلات کتب تاریخ میں موجود ہے. کون اس کا ذمہ دار ہے, کیوں ذمہ دار ہے, ان تفصیلات میں گئے بغیر میں جو بات کہنا چاہتا ہوں کہ حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ کی شہادت یقیناً ان کی بہت بڑی قربانی تھی, جو انہوں نے حالات کی اصلاح کی. آپ کو معلوم ہے کہ نواس رسول حضرت حسن ہو کہ حضرت حسین ہو, دونوں کے ہم ایک فضیلت ہے. آپ نے فرمایا سیدہ شباب اہل جنہ, جنت کی نوجوانوں کے سردار میرے یہ دو نواس ہیں, حسن رضی اللہ عنہ اور حسین رضی اللہ عنہ, کہا یہ جنت کی نوجوانوں کے سردار ہیں. اور جب جنت جنت قربانیوں کی قیمت میں ملتی ہے, بنا قربانیوں کی جنت نہیں ملتی, اور جنت میں سرداری کے مقام میں فائزان ہونا ہو ضروری تھا کہ دنیا میں وہ قربانیاں دے دیں. اور دیکھو کہ دونوں بھائیوں نے قربانیاں دی, اگر حسین بن علی رضی اللہ عنہ نے اپنی جان کی قربانی دی اور کربلا کے میدان میں جامع شہادت نہ شرمایا, تو ان کے بھائی حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے اپنے اقتدار اور کرسی کی قربانی, اپنے اقتدار اور کرسی کی قربانی دی. اور یاد رکھو کہ بسا اوقات جان کی قربانی دینا آسان ہوتا ہے, کرسی کی قربانی دینا اتنا بہت مشکل ہوتا ہے. آج دنیا میں جو حالات ہیں, جو جنگیں ہو رہی ہیں, ان جنگوں کے پیچھے دیکھو کیا کیا سبب ہے. ایک ہی سبب کہ کوئی شخص اپنی کرسی کو بچانا چاہتا ہے, حکمران وقت ہے جو اپنی کرسی کو بچانے کے لیے ساری دنیا کو دہوالا کر کے رکھ رہا ہے, جو اپنی کرسی کو بچانے کے لیے لاکھوں انسانوں کا خون کر رہا ہے. کرسی کی قربانی دینا کوئی معمولی بات نہیں تھی. حسین رضی اللہ عنہ نے اگر جان بھی قربانی دے کے جنت پائی ہے, تو حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے کرسی کی قربانی دی کہ جب وہ انہوں نے دیکھا امت میں اختلاف ہے, انتشار ہے, دو حصوں میں بٹی ہوئی ہے, تو حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حق میں خلافت میں سے دستبردار ہو گئے اور امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حوالے خلافت کر دی اور ان کے ہاتھ پہ بیعت کر دی. اس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشی کوئی پوری ہوئی کہ آپ نے فرمایا تھا چھوٹے سے تھے حضرت حسن, جواب کے اپنے اس نواز سے اٹھا کے فرمایا یہ میرا بیٹا سردار ہے, یہ میرا بیٹا سردار ہے. اور مجھے امید ہے میرے اس بیٹے کے ذریعے اللہ تعالیٰ مستقبل میں میری امت کی دو لڑکے گروہوں دو لڑکی جماعتوں میں صلح کروائے.
इसलिए हसन का अश्वर एक हिजरी को आमो जवान कहा जाता है। इतनी बड़ी कुर्बानी है हजरत हसन ने दी, और हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु ने चूंकि अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु की खिलाफत तस्लीम कर दी, इसलिए आप देखेंगे शिया सिर्फ हजरत हुसैन का तस्करा करते हैं। हजरत हसन का तस्करा शिया की जबानी आपको सुनने को बहुत कम मिलेगा। हजरत हसन की फजीलत बताना, उनकी मर्तबत शिया की जबानी सुनने को नहीं मिलेगी, सिर्फ हजरत हुसैन की मिलेगी। ये भी तो आहले बैत है, उन्हीं हुसैन के भाई हैं। मतलब ये हुआ कि आहले बैत की मोहब्बत का जो दावा शिया करते हैं झूठे हैं उस दावे में। अगर वो वाकई मानों में आहले बैत से सच्ची मोहब्बत करते तो हजरत हसन बिन अली से भी वैसी मोहब्बत होती जैसी मोहब्बत के हुसैन बिन अली से होते हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा। हजरत ये भी एक वाकया है तारीख का, जो माह मुहर्रम और इस महीने की 10वीं तारीख से ताल्लुक रखता है। कहना यह है इस वाकये को बुनियाद बनाकर या एक ऐसे हालात बुनियाद बनाकर उम्मत मुस्लिमा में बिदअत और खुराफात का एक सिलसिला इस महीने में नजर आता है। माह मुहर्रम क्या शुरू हुआ कि आपको देखेंगे खुसूसन इसके पहले 10 दिनों में पहला जो अशरा है बिदअत और खुराफात का एक लंबा सिलसिला। शिया तो करते ही है लेकिन अनपढ़ मुसलमान नादान मुसलमान जिनके पास इल्म नहीं है या इल्म कम है शिया का असर कबूल करके शिया जैसी हरकतें और शिया की बिदअत और खुराफात हमारे घरानों में हमारे मोहल्लों में हमारी गलियों में देखने को मिलती है। माह मुहर्रम जैसे ही शुरू हुआ हजरत हसन हुसैन रजी अल्लाह अन्हु की शहादत के वाक्य को सुनाने के लिए मजलिसें जमाना, घरों में खवातीन जमा होती है और मस्जिदों में मर्द जमा होते हैं, उस वाक्य को सुनना सुनाना रोना रुलाना और मातम का एक ऐसा समा बनता है, मातम का एक ऐसा समा बनता है। मुहर्रम क्या शुरू हुआ काले कपड़े पहन लिए, मुहर्रम क्या शुरू हुआ काले कपड़े पहन लिए, 10 दिन के लिए अपने ऊपर कोट को आराम कर लिया और पानी की जमीने जगह जगह लगा दी और जो मुहर्रम के जुलूस निकाले ताजिए ताजिया नारी जुलूस निकाले और जुलूस निकाल के मातम करे अपने सीने को पीटे अपने आप को जख्मी करे। हजरत याबर को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, प्यारे नबी फरमाते हैं किसी भी मयत की वफात पर शहादत पर जो शोक है वो ज्यादा से ज्यादा उसके रिश्तेदार 3 दिन मना सकते। ये बीवी है जिसे 4 महीने 10 दिन शोक मनाना है, बीवी है जिसे शोहर की वफात में 4 महीने 10 दिन शोक मनाना है बातें है, और दूसरे रिश्तेदार हमारा कितना अजीज रिश्तेदार क्यों ना हो ज्यादा से ज्यादा 3 दिन की इजाजत है अपने अफसोस का इजहार आप कर सकते हैं अपने दुख और रंज का इजहार आप कर सकते हैं। लेकिन 1400 साल गुजर गए, 1400 साल गुजर गए और 1400 साल से हजरत हुसैन इब्न अली रजी अल्लाह अन्हु की शहादत पे मां और बाप देखिए मातम की जो महफिलें होती हैं मातम की जो मजलिसें होती हैं मातम के जो मनाजिर होते हैं अल्लाह दूर दूर से इस्लाम का उससे उसका कोई ताल्लुक नहीं है। मेरे नबी फरमाते हैं लैसमिन्ना मन लकम अलखुदू व शक अलजुयूद व दाया बिनाम अलजाहिलिया। आपने फरमाया कि वो शख्स हमें से हो नहीं सकता, वो शख्स हमें से हो नहीं सकता जो मातम करते हुए अपने गालों पे थपेड़े मारे अपने गिरेबान को छीने और मातम करते हुए जाहिलियत के नारे लगाए। आप देखेंगे शिया हजरात को मातम करते हुए या हुसैन हम ना हुए या हुसैन हम ना हुए के नारे लगाते हुए मातम करते हैं, सब जाहिली नारे हैं। तो हजरात इस चीज से गुरेज करने की जरूरत। अच्छा इसके मुकाबले में एक तरफ शिया ये मातम की मजलिसें सजाते हैं तो मातम की बिदअत देखने को मिलती है, दूसरी तरफ तारीख में एक बिदअती फिरका गुजरा जिसे नवासिब कहा जाता है जो अहले बैत के दुश्मन थे। शिया ने अगर नबी के आले बैत के हक में गुलू किया नवासिब उसके रिएक्शन के तौर पे वजूद में आए और उन्होंने हजरत उस्मान रजी अल्लाह की मोहब्बत में गुलू करके हजरत अली और अहले बैत की शान में जो तंदीस चुनाचे बारे में ऐसे लोग भी हमें मिलते हैं जो शिया की मुखालफत करते हुए 10वीं मुहर्रम को खुशी के दिन के तौर पर मनाते हैं, ईद के दिन के तौर पर मनाते हैं, अच्छे अच्छे पकवान पकाना नए कपड़े जो अपने बच्चों को पहनाना और उस दिन खास तौर पर 10वीं मुहर्रम को आप फराग दिल से अपने अपने अदौयात पे और अपनी फैमिली पे खर्च करना। हत्ता के इस हवाले से कुछ हदीसें भी घड़ी कुछ हदीसें भी घड़ी गई कि 10वीं मुहर्रम को जो फराग दिल से खर्च करेगा उसके माल में बरकत होगी, ऐसी वैसी हदीसें भी घड़ी गई। याद रखिए दोनों इंतहाए गलत शिया के शिया का मौकिफ वो भी गलत है और ये नवासिब के मौका का मौकिफ है वो भी गलत है। 10वीं मुहर्रम को गम के तौर पे मनाना ये भी एक इंतहा है, खुशी के तौर पे मनाना ये भी एक गलत इंतहा है और
حضرات اسی حوالے سے ماہ محرم میں ماہ محرم میں جو غلط تصورات دیکھنے کو ملتے ہیں ان میں سے یہ بھی ہے کہ بعض حالات مسلمان ماہ محرم کی نحوست کا بھی کرتے ہیں, سفر کو منحوس سمجھتے ہی جو دوسرا مہینہ, لیکن محرم کو بھی بہت سارے منحوس مہینے کے طور پر دیکھتے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے بہت سارے لوگ شادی کا ڈیٹ جب فکس کرتے ہیں کہتے محرم محرم میں تو شادی نہیں ہوگی, محرم آ اس کے بعد ہم شادی رکھ لیں. محرم میں شادی کرنے میں ڈرتے ہیں لوگ, اور عقیدہ یہ ہے کہ ماہ محرم میں اگر شادیاں ہوگی وہ رشتے پیچھے بھی ٹوٹ جائیں گے. ایمان والے جو ہوتے ہیں مضبوط عقیدے والے ہم ہوتے ہیں وہ اسی محرم میں کر کے جی کے دکھاتے ہیں, اسی محرم میں کر کے جی کے دکھاتے ہیں. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے لوگ انہیں مشہور تھا شوال کے تعلق سے کہ شوال کا روز مہینہ اور شوال میں جو شادیاں ہوگی وہ سب نبھے گی نہیں ٹوٹ جائے گی, یہ بات پیارے نبی کے زمانے میں مشہور تھی. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی تھی تزوج نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی شوال محبت کا جو حصہ مجھے ملا کس بھی کو ملا مجھ سے زیادہ خوش نصیب اور کون بھی ہوتا. حضرت عائشہ ایک چیلنج کے طور پہ سوال کرتی تھی. تو حضرات ضرورت ہے ان غلط تصورات سے بچنے کی, ان بدعات سے بچنے کی, ان خرافات سے بچنے کی, اور خصوصاً اہل تشیع کا جو اثر ہم نے اپنی زندگیوں میں قبول کیا ہے, اپنی تہذیب میں قبول کیا ہے, ان اثرات سے خود کو اپنے ماحول کو بچانے کی ضرورت ہے. دعا ہے رب العالمین اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو ماہ محرم ماہ محرم کی ہر قدم اس کے حرمت کا لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس مہینے گناہوں سے بچنے اللہ تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات اعلان ہے آج ہماری خدمت میں آپ کی خدمت میں چکوالا پور کی جماعت کے احباب آئے ہوئے ہیں. چکوالا پور میں جماعت کی پہلی مسجد بننے جا رہی ہے جس کے لیے 40 لاکھ میں زمین خریدی گئی ہے, 2.5 لاکھ انہوں نے ایڈوانس کیے ہیں, باقی 38 لاکھ روپے کی انہیں ضرورت ہے. ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں چکوالا پور کی اس مسجد کے لیے زیادہ سے زیادہ دل کھول کے تعاون کرتے رہ جائیں. فی مسلح 12,000, آدھا مسلح 6,000 اور ایک اسکوائر فٹ کی قیمت 1,500 روپے ہے. اللہ نے جن کو وسعت کی گنجائش دی ہے زیادہ سے زیادہ اس مسجد کا تعاون کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے سفر اور خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ اللهم لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعكم وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك الرحمن الرؤوف الرحيم.